बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ प्रोडक्शन यूएसए और शिकागो से मैं हूं जब्बार में हूं। आज हमारा मौजू है पाकिस्तान की सियासत में अमेरिका का अमल दखल। ज़बरदस्ती नहीं है बल्कि अयूब खान के दौर से अमेरिका ने आपका साथ देकर चांद पर जाने के लिए कराची का इंतखाब किया, मगर आपके अंदर छुपे बिकाऊ माल ने मुल्क को पसे-पुश डालकर अपनी नस्ली रिवायत को बरकरार रखा, जो कि जंग आज़ादी से अंग्रेज़ों के साथ मिलकर अपने ही भाइयों को कत्ल करती आ रही थी, उसे जारी रखा। आइए चलते हैं प्रोग्राम की तरफ, जिसे तरतीब दिया है कराची से शुजाउद्दीन सिद्दीकी ने। माजी और मुस्तकबिल के दरमियान हाल होता है जिसमें हम ज़िंदगी बसर करते हैं। अगर इस हाल में हमारा हाफजा मजबूत ना हो तो माजी में होने वाले अच्छे और बुरे वाक़यात का इल्म नहीं रहता कि हमारा माजी कैसा था, क्योंकि माजी से आगाही हासिल करके ही मुस्तकबिल को रोशन किया जाता है। हाल में जो कुछ भी हम काम करते हैं, हमारी आने वाली नस्ल के लिए वो माजी होता है। इस माजी की बुनियाद पर हाल की नस्लें अपने मुस्तकबिल का फैसला करती हैं। इस तरह नस्लों की रिसाइकलिंग का ये सिलसिला जारी रहता है। बदकिस्मती से हम पाकिस्तानी अपने माजी को याद करना नहीं चाहते और इससे सबक भी हासिल नहीं करते, या फिर हमारा हाफजा कमज़ोर है। हाल के नौजवानों को तो इसका भी इल्म नहीं कि कराची कभी आलमी फल्कियाती साइंसदानों का मरकज़ बना था। इन साइंसदानों की बदौलत पाकिस्तानी झंडा फलक पर चांद की सैर करने गया तो चांद का टुकड़ा भी अपने साथ लेकर आया, जो आज कराची म्यूज़ियम में महफूज तो है, मगर हाल के नौजवानों को इसका कतई इल्म नहीं है कि वो यहाँ कैसे पहुँचा, क्यों पहुँचा, इस चांद के टुकड़े यानी चांद के पत्थर पर कितनी तहकीक हुई और वो कराची में ही क्यों रखा गया। ये साइंसी कहानी बहुत दिलचस्प और अजीब भी है। इसको समझने के लिए हमें अपने हाल से निकलकर माजी में जाना होगा और उस वक्त के हाल को समझना होगा जब दो सुपर पावर रूस और अमेरिका अपनी अपनी जंगी हिकमत अमली तब्दील करके साइंस और टेक्नोलॉजी के ज़रिए दुनिया फतह करना चाहती थी और आपस में जंग न करने का एक खुफिया मायदा भी कर चुकी थी, जो आज तक कायम है और इस ज़मीन के लिए हिफाजत का ज़ामिन भी है। इसके बाद दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी, एक रशियन ब्लॉक, दूसरा अमेरिकन ब्लॉक। रूस खला में पहला इंसान भेजने में कामयाब हो चुका था, लेकिन अपने हरीफ अमेरिका के हाथों इक़दाम कत्ल के मुमकिन ख़तरे के पेश नज़र इस मंसूबे के चीफ डिज़ाइनर को कभी सामने नहीं लाया, जबकि अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी ने रूस से एक हाथ आगे बढ़कर चांद पर इंसान को उतारने और बहिफाजत वापस लाने का ऐलान कर दिया था, जो अमेरिकी खलाई इदारे नासा के लिए बड़ा चैलेंज रहा था, क्योंकि खलाई सफ़र से पहले अमेरिका को बहुत से ऐसे आदाद व शुमार और साइंसी डेटा की ज़रूरत थी जो उस वक्त इनके पास मौजूद नहीं था, और सबसे अहम, इन्हें बहरे हिंद के ऊपर मौजूद फ़ज़ा की सूरत हाल को जानने के लिए ऐसे ममालिक के ताउन की ज़रूरत थी जो बहरे अरब के करीब हों और वहाँ साइंसी इल्म रखने वाले भी हों। माजी के इस दौर यानी 25 मई 1961 में पाकिस्तानी हुक्मरान जनरल अयूब खान अपने साइंसी मुशीर आला नोबेल इनाम याफ्ता डॉक्टर अब्दुल सलाम और दीगर अफराद के हमरा अमरीकी दौरे पर गए थे। वहाँ अमरीकी हुक्काम ने इस पाकिस्तानी वफ्द के सामने बहरे हिंद के ऊपर मौजूद फ़ज़ा से मुतालिक डाटा न होने की मुश्किल को रखा और अमेरिका के सबसे बड़े खलाई तहकीकाती इदारे नासा ने पेशकश की कि वो पाकिस्तान की सरजमीन से चांद प्रोग्राम की स्टडी कराना चाहता है। पाकिस्तान इस काम में हमारी मदद करे, जिसके बदले वो इन्हें रॉकेट टेक्नोलॉजी फराहम करेंगे। सिर्फ एक शर्त होगी कि इस रॉकेट से जो भी डाटा हासिल होगा इसका तबादला सिर्फ नासा के साथ किया जाएगा। रूस के जासूस की वहाँ रसाई को नामुमकिन बनाना पाकिस्तान की जिम्मेदारी होगा। इसके लिए पाकिस्तानी वफ़द ने ताउन का यकीन दिलाया। अमरीकी CIA और नासा ने अपनी मुश्तरका रिपोर्ट में साइंसी तजुर्बात के लिए पाकिस्तानी रियासत के सूबे सिंध के शहर कराची को मौजू करार दिया। इस तरह पाकिस्तान के शहर कराची में पाकिस्तान स्पेस एंड एटमॉस्फेयर रिसर्च कमीशन सुपार्को का क़याम अमल में लाया गया, जिसमें अमेरिका ने भरपूर ताउन किया। पाकिस्तानी साइंसदानों को अमेरिका में तैयारी करवाई और नासा की जानिब से साजो सामान मुहैया किया गया। 6 महीनों के अंदर नासा के डिपोज में मौजूद अमेरिकी फ़ौज के सामान में से रॉकेट चलाने के लिए ज़रूरी सामान पाकिस्तान पहुंचाया गया। इस तरह पाकिस्तान ने पहला रॉकेट खला में भेजा। अमेरिका ने पहले तजर्बे में रॉकेट के ज़रिए फ़ज़ा में 50 से 100 मील की बुलंदी पर सोडियम के बुखारात छोड़े, जिन्हें सूरज के गुरूब होने के बाद उफ़क़ के नीचे से आने वाली सूरज की रोशनी से मुनकिस होना था, और इसके बाद भुलारी, लसबेला, हब और कराची एयरपोर्ट के
مقام پر کیمرے نصب کیے گئے جنہوں نے بیک وقت 1 سیکنڈ کے وقفے کے ان بخارات کی تصاویر لینی شروع کی۔ اس مقصد کے لیے پاکستانی فضائیہ کے طیاروں میں استعمال ہونے والے جاسوس کیمروں کو زمین پر نصب کر دیا گیا اور ان کو آپس میں منسلک کر کے بیک وقت تصاویر لینا ممکن بنایا۔ ان بخارات کی تصاویر کا بغیر کمپیوٹر کی مدد کے طویل حسابات کے ذریعے تجزیہ کیا گیا، جس سے بالائی فضا کے درجہ حرارت اور وہاں پر ہواؤں کا رخ معلوم کیا گیا، جس کی ناسا کو اپولو پروگرام کے لیے ضرورت تھی۔ اس کے علاوہ کراچی کے سمندر سے خلا کا جائزہ لیا گیا۔ کسی بھی خلائی مخلوق سے ٹکراؤ کی صورت میں جدید دفاعی ہتھیار کو یہاں استعمال کیا گیا۔ اس پورے عمل کے دوران پاکستان بالخصوص کراچی میں کمیونسٹوں یعنی رشین پرستوں کے خلاف آپریشن کیا گیا، انہیں جیلوں میں ڈالا گیا۔ کراچی میں کمیونسٹوں اور کمیونسٹ پارٹی کی ایک طویل تاریخ ہے۔ ان میں بہت اہم ترین اور قابل لوگ شامل تھے، جیسے اوتا دکشن بنگل، جو مذہب کے اعتبار سے ہندو تھے لیکن راسخ العقیدہ کمیونسٹ تھے۔ تقسیم ہند کے بعد کراچی میں رہائش پذیر تھے۔ گرفتاری کے بعد وہ بھارت جانے پر مجبور ہوئے۔ وہ کراچی سے بہت محبت کرتے تھے، اس وجہ سے وہ اوتار کے نام سے مشہور تھے۔ بھارت پہنچ کر انہوں نے سینکڑوں فلموں میں کام کیا، خاص طور پر 1974 کی مشہور فلم شعلے میں رحیم چاچا کا کردار ان کی شناخت بن گیا۔ اس طرح بے شمار کمیونسٹوں پر زمین تنگ کر دی گئی اور پھر ایسی تبدیلی رونما ہوئی جو کئی دہائیوں تک ملک کا مستقل حصہ بنی رہی۔ ایک عام آدمی نہیں جانتا تھا کہ پاکستان میں کمیونسٹوں کو کیوں مارا جا رہا تھا۔ اس دوران امریکی CIA پاکستانی اداروں کی حرکات و سکنات کو نوٹ کرتی رہی۔ ایسے امریکہ کی اپنی ضرورت پوری ہوئی اور پاکستان نے امریکی پیشکش کا فائدہ اٹھا کر خود کو خلائی دوڑ میں ایشیا کا سرفہرست ملک ثابت کیا۔ نہ تو امریکہ نے کوئی چیز مفت لی اور نہ ہی پاکستان نے بغیر اپنے فائدے کے اس کا ساتھ دیا۔ اس طرح 7 دسمبر 1972 کو ناسا نے مشن اپولو 17 لانچ کیا۔ اس مشن میں 3 خلابازوں نے حصہ لیا، 4 دن سفر کیا۔ 11 دسمبر کو چاند کی سطح پر اترے، 3 دن وہاں قیام کیا، 22 گھنٹے میں 32 کلومیٹر کے علاقے سے 110 کلوگرام مختلف پتھر اکٹھا کیے اور 14 دسمبر کو زمین پر لینڈ کیا۔ 1973 اپولو 17 کے خلاباز کراچی آئے۔ کراچی کی عوام نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر انہوں نے سفارکو انتظامیہ کو پاکستان کا جھنڈا اور چاند کی سطح سے لایا ہوا پتھر تحفے کے طور پر پیش کیا، کیونکہ اپولو مشن میں پاکستان کے رہبر راکٹ نے معاونت کی تھی۔ اپولو مشن کے بعد پاکستانی سائنسدانوں نے ملک میں خود راکٹس تیار کرنے کا فیصلہ کیا، چنانچہ جاپان اور فرانس کے سروے کیے گئے۔ بالآخر فرانس کی ٹیکنالوجی زیادہ موزوں قرار پائی۔ فرانس سے ٹیکنالوجی کے حصوں کے لیے پاکستانی سائنسدانوں کو فرینچ زبان سکھائی گئی اور خصوصی طور پر کراچی اور فرانس میں کورسز کروائے گئے تاکہ وہ فرانسیسی انجینئر سے گفتگو کر کے ٹیکنالوجی سمجھ سکیں۔ اس کے بعد کراچی میں ماری پور کے مقام پر راکٹس کی تیاری کا پلانٹس لگایا گیا، جہاں سے تیار ہونے والے راکٹس سے تجربے شروع کیے، جنہیں شیپر سیریز کہا گیا۔ لیکن پھر پردہ اسکرین سے سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم غائب ہو گیا۔ پاکستان خلائی دوڑ میں پیچھے ہوتا گیا۔ ایک ایسا ملک جو خود اپنا راکٹ لانچ کر رہا تھا، چین پر انحصار کرنے لگا۔ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا سفر کن لوگوں کی سازشوں کا شکار ہوا؟ کراچی میں کس نے آگ اور خون کا کھیل کھیلا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو ہر وہ شخص کرتا ہے جب وہ کسی خلائی ایجنسی کے کارناموں کا سنتا ہے، خصوصاً حال میں جب بھارت کا چندریان 3 چاند پر پہنچا۔ اگر پاکستان اور بھارت کی خلائی تحقیقات کا موازنہ کیا جائے تو ایک ہی تاریخ کو وجود میں آنے والے دونوں ملکوں کا نقطۂ آغاز معاشی، جغرافیائی، سیاسی اور اسٹریٹجک پوزیشن کے لحاظ سے ایک تھا، بلکہ پاکستان خلائی تحقیقات میں بھارت سے بہت آگے تھا۔ بھارتی چندریان 3 مشن ISRO کا 2023 کا بجٹ تقریباً $1.5 ارب ہے اور اس چندریان مشن کی لاگت $7.5 کروڑ ہے، جس سے براہ راست 50,000 لوگ خلائی ایجنسی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور 500 کے قریب ایسی چھوٹی صنعتیں ہیں جو اسپیس ایجنسی کی پروڈکٹ فروخت کرتی ہیں۔ ان سب لوگوں کو بالواسطہ اور بلا واسطہ دیکھیں تو لاکھوں لوگوں کا کاروبار اس سے جڑا ہے اور یہ بڑھ رہا ہے۔ مطلب $1.5 ارب کا بجٹ جس سے لوگوں کو کاروبار مل رہا ہے اور اس انڈسٹری سے حکومت کو بھی ٹیکس کی صورت پیسہ مل رہا ہے۔ اسپیس انڈسٹری بھارت کی GDP میں $7 ارب تک شامل کرتی ہے۔ سب سے بڑھ کر بھارت کی نوجوان نسل میں سائنس اور ٹیکنالوجی خلائی تحقیق میں آگے بڑھنے کا
ولولہ پیدا ہو رہا ہے، ان کو اپنا مستقبل روشن نظر آتا ہے، بیرون ملک ان کی ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے۔ بھارت اپنے لانچ سسٹم استعمال کرنے کے لیے اب تک 36 ممالک کو 300 سے زیادہ کمرشل سیٹلائٹ لانچ کر کے دے چکا ہے، جس سے وہ کمائی کرتا ہے، اور اب چندریان کے بعد اس میں اضافہ ہوگا۔ بھارت کا ایک بنگلور شہر پوری دنیا کو ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ساتھ افرادی قوت فراہم کر رہا ہے، جبکہ کراچی شہر جسے سلیکون ویلی بن کر ابھرنا تھا، امریکہ کی مدد بھی جسے حاصل تھی اور یہاں کا نوجوان بھی باشعور تھا، لیکن اب یہاں کے کالج اور یونیورسٹیاں صرف ملازم پیدا کر رہی ہیں، سائنسدان نہیں۔ گریجویٹ اسٹوڈنٹ ڈگری اٹھا کر ملازمت کی تلاش میں پھر رہے ہیں یا پھر پاکستان سے دوسرے ممالک کے لیے رخت سفر باندھ رہے ہیں۔ میں بطور باشعور رائٹر جس کا مضمون ہی سائنس ہے، کراچی کے ماضی کا گواہ ہوں۔ اگلے پروگرام جسے ہم آن ایئر کریں گے، آپ کے سامنے ان خاندانوں کے نام شامل کریں گے جو آج بھی پاکستان کی ہر سیاسی جماعت میں سوائے جماعت اسلامی کے موجود ہیں اور پاکستان کی پستی کے ذمہ دار بھی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، یار باقی، صحبت زندہ، پاکستان و امریکہ زندہ باد۔